बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा लेक्चर इंडो पाक हिस्ट्री के टॉपिक के ऊपर है, जो कि दोनों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। इंडो पाक हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पोर्टेंट है और पाकिस्तान अफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के ऊपर लेक्चर है। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले मैं थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको दे दूं कि मैंने लियाकत अली ख़ान टू ख्वाजा नाज़मुद्दीन के जो गवर्नमेंट का पीरियड है, जो कुछ इन्होंने किया है इस टेन्योर के अंदर, उसके ऊपर भी मैंने लेक्चर बनाया हुआ है। उसका मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। फिर उसके अलावा ग़ुलाम मोहम्मद का जो टेन्योर है उसके ऊपर भी मैंने लेक्चर बनाया, उसका भी मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। सिकंदर मिर्ज़ा के ऊपर आज लेक्चर है। उसके अलावा पैन इस्लामिक मूवमेंट के ऊपर लेक्चर बनाया, उसका लिंक रिटन मटेरियल का। उसके अलावा सिल्क लेटर मूवमेंट, इसका रिटन मटेरियल का लिंक, इन तब तमाम के मैं लिंक्स प्रोवाइड कर दूंगा। आप इसको जो है वो इंग्लिश में डिटेल में वहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। उर्दू में यहाँ पर अंडरस्टैंड कर लें और इंग्लिश में आप वहाँ पर उसको स्टडी कर सकते हैं। सो आज का लेक्चर जो है वो सिकंदर मिर्ज़ा के ऊपर है और उनका टेन्योर 1955 से 1958 तक। लेक्चर को मैंने बनाया, मेरा नाम ईस्ट वेस्ट नॉलेज वेबसाइट है। इसको हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो ज़रा मैं आपको मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा के बारे में बता दूँ। मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा जो है वो उन 5 मेंबरों में से थे जिनको ग़ुलाम मोहम्मद ने अपनी कैबिनेट में शामिल किया था, लेकिन ये मेंबर ऑफ असम्बली नहीं थे, एक तरह से नॉन इलेक्टेड पर्सन थे। फ्रॉम मई 1954 से ये ऑनवर्ड ये गवर्नर थे ईस्ट पाकिस्तान के। ग़ुलाम मोहम्मद की जिस वक्त गवर्नर जनरल ग़ुलाम मोहम्मद की सेहत ख़राब हुई है तो उन्होंने सिकंदर मिर्ज़ा को एक्टिंग गवर्नर जनरल बना दिया था। तो और फिर उसके बाद इन्होंने ओहदा संभाल लिया ये वाला। इन्होंने आते ही जो काम किया वो सबसे पहले तो इन्होंने डिसमिस किया मोहम्मद अली बोगरा को एज प्राइम मिनिस्टर और उनको दोबारा जो है वो यूएसए का एम्बेसडर बना दिया। फिर उसके बाद इन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनाया चौधरी मोहम्मद अली को और उनको हार्ड प्रेस किया कि आप फौरी तौर पर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन तश्कील दें। ये ज़रा 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन की थोड़ी सी ज़रा मैं आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दूँ। इसके ऊपर मैं एक सेपरेट एक कॉम्प्रिहेंसिव लेक्चर बनाऊँगा। उसमें यह है कि 29 फरवरी 1956 को पाकिस्तान का पहला आइन दूसरी दस्तूर साज असम्बली ने एक्सेप्ट कर लिया था, अडॉप्ट कर लिया था और इसको फॉर्मली इन्फोर्स किया गया था। 23 मार्च 1956 को इसको नाफिज कर दिया गया था पूरे मुल्क के अंदर। उसके अलावा ये कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक कॉम्प्रोमाइज़ था। 2 पार्टीज़ जो बड़ी पार्टीज़ और अहम पार्टीज़ थी उनकी विशेष के दरमियान, एक मुस्लिम लीग दूसरी यूनाइटेड फ्रंट, और दोनों ही मुकम्मल तौर पर इसके ऊपर सेटिस्फाइड नहीं थी। अलबत्ता जो यूनाइटेड फ्रंट थी उसने अपने कुछ एतराज़ात जो है वो कम कर दिए थे, जिसमें इक्वल रिप्रेजेंटेशन थी, जो सीट की इक्वल रिप्रेजेंटेशन थी इन द असम्बली में, और नो लॉन्गर डिमांड की इन्होंने कि फुल प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की डिमांड भी इन्होंने कम कर दी थी। फिर उसके दूसरी तरफ बंगाली को जो है वो एज आ ऑफिशियल लैंग्वेज, जो बंगालियों का मसला था बांग्लादेश के लोगों का, वो उसको इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया था इस कॉन्स्टिट्यूशन में कि ये भी होगी। और पाकिस्तान को जो है इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान डिक्लेयर किया गया था। उसकी जो भी पावर्स है उसके ऊपर जो है वो मैंने एक सेपरेट इमेज लगाई हुई है इस लेक्चर के अंदर, आप इसको देख लेंगे। उसके अलावा 2 साल ये आइन चला, उसके बाद फिर जो है ये मनसूख हो गया था। फिर राइट्स कौन कौन से दिए गए थे जो गारंटी की गई थी 1956 के कॉन्स्टिट्यूशन में। पहली चीज़ तो ये है कि जी फ्रीडम ऑफ स्पीच की इजाज़त दी गई थी। फ्रीडम ऑफ स्पीच का मैंने जो है वो यूनाइटेड नेशन ने जो एक इसके ऊपर बताया है कि उसका क्या फ्रीडम ऑफ स्पीच होती है, उसको मैं जो है वो इसके अंदर अटैच करूँगा, यहाँ पर अटैच कर दूँगा कि व्हाट इज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच। आप उसको वहाँ पर डिटेल में पढ़ सकते हैं, कहीं रेफरेंस भी दे सकते हैं कि व्हाट इज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच। तो हमारे जो 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन था उसने फ्रीडम ऑफ स्पीच दी थी असम्बली के अंदर, और असम्बली की भी आज़ादी होगी। राइट टू वोट का हक दिया था, फिर राइट टू फॉर्म पॉलिटिकल पार्टीज़, राइट टू क्रिटिसाइज का हक दिया था, फिर फ्रीडम फ्रॉम अनलॉफुल अरेस्ट से आज़ादी होगी, या बिला पूछे कोई किसी को अरेस्ट नहीं कर सकता है। मज़हब की आज़ादी होगी, फ्रीडम ऑफ रिलीजन, इक्वालिटी एज अ सिटीजन, तमाम शहरी बराबर होंगे। उसके अलावा फिर राइट टू सिक्योरिटी का हक होगा, फिर राइट टू मैरिज, शादी का हक होगा, राइट टू एजुकेशन का हक होगा, राइट टू ओन प्रॉपर्टी, आप अपनी प्रॉपर्टी बाई कर सकते हैं। उसके अलावा राइट टू चूज़ ट्रेड और प्रोफेशन, आप कोई भी पेशा या तिजारत इख्तियार कर सकते हैं, फिर आप उसको प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, राइट टू प्रैक्टिस दैट प्रोफेशन। तो ये इसके अंदर जो है वो शामिल की गई थी। तो 1 यूनिट पॉलिसी क्या थी? नवंबर 1954 के अंदर मोहम्मद अली बोगरा ने प्रपोज किया कि 4 प्रोविंसेस
کو ملا کر اور 10 پرنسلی اسٹیٹس کو ملا کر پاکستان کے اندر ان کو ایک صوبہ ڈکلیئر کر دیا، جس کو ہم ویسٹ پاکستان کہیں گے. تو 5 اکتوبر 1955 کو مرزا نے جو ہے وہ ایک آرڈر پاس کیا کہ اس کو ایک بنا دیا جائے، یعنی کہ 4 صوبوں کو اور 10 پرنسلی اسٹیٹس کو ملا کر ایک صوبہ بنا دیا جائے. اس کو 1 یونٹ اسکیم کا نام دیا گیا، دیٹ واز ویسٹ پاکستان. اس کے علاوہ اچھا اس کو بنانے کی کیا اس کے آرگومنٹس کیا تھے، یعنی کہ اس وقت جو سوچا اس کا کیوں بنایا جائے، اس کی یہ تھی کہ ایک تو ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے سنگل پروونس تھا جو کہ مور ایفیشینٹ اور کاسٹ افیکٹو تھا. دوسرا اس کا فائدہ یہ تھا کہ سنگل پروونس جو ہے وہ جو درمیان میں ڈفرینسز ہیں لوگوں کے درمیان اس کو کم کرے گا، جیسے کوئی تعصب ہے صوبائی لیول پر وہ کم ہو جائے گا. پھر اس کے علاوہ کوئی رائیولریز ہیں، کوئی دشمنیاں ہیں وہ کم ہو جائیں گی. پھر اس کے علاوہ 2 صوبوں کو مینیج کرنا آسان ہو جائے گا ملک کے کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے بھی. اس کے علاوہ اس کے اوپر ریئیکشن کیا آیا تھا، اس کے اوپر ریئیکشن یہ تھا کہ کوئی تو سارے لوگ تو اس سے خوش نہیں تھے اور سب نے بھی اس کو ویلکم بھی نہیں کیا اور سب اس کے بارے میں ناراض بھی نہیں تھے. تو پہلا اس کے اوپر ریئیکشن تو یہ آیا تھا جو اپوننٹس نے کیا تھا کہ جو پروونشل آئیڈینٹیٹیز ہیں وہ ملکی سطح پر یا ہماری ختم ہو جائیں گی. پھر اس کے بعد لیڈنگ جو پروونشل پولیٹیشینز اور پولیٹیکل پارٹیز تھا ان کو یہ تھا کہ ہمارا جو ہے وہ پاور ہماری ختم ہو جائے گی، فیئر اور لاس آف پاور. اس کے علاوہ جو دوسرا یہ ہے کہ جو بنگلہ دیش سے لوگ تھے جو ان کی میجورٹی تھی نیشنل اسمبلی میں وہ کم ہو جائے گی، یعنی کہ وہ آبادی میں وہ لوگ زیادہ تھے، وہ ہمیشہ ڈیمانڈ کرتے تھے کہ ہمیں جو ہے وہ آپ جتنی ہماری آبادی کے حساب سے سیٹیں بنتی ہیں آپ ہمیں سیٹیں دیں. لیکن یہ چاہتے تھے کہ اگر ان کو سیٹیں دے دی تو پھر وہ نیشنل اسمبلی میں ان کی تعداد زیادہ ہوگی، وہی گورنمنٹ بنائیں گے، وہ پاور میں آ جائیں گے. تو اس سے یہ ان کے ساتھ پاور شیئر نہیں کرنا چاہتا، تو یہ ان کا ایک ایشو تھا. اس کے علاوہ پھر جو اسکندر مرزا نے جو ماڈرنائزیشن لے کے آئے تھے وہ کس قسم کی ماڈرنائزیشن تھی اس کو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں. یہاں پر اسکندر مرزا کی گورنمنٹ نے کچھ پروگرام انیشیٹ کیے تھے، انڈسٹریلائزیشن اور رورل ڈیولپمنٹ پروگرام تھے، جس میں کراچی ایئرپورٹ کو کمپلیٹلی جو ہے وہ ڈیولپ کیا گیا تھا 1955 کے اندر میں. اس کے بعد پھر ماڈرنائزیشن لائی گئی ریلوے کے اندر، ٹیلی فون سسٹم کو ایکسپینڈ کیا گیا، اس کو ماڈرن کیا گیا، ہیلتھ سسٹم کو بہتر کیا گیا، ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کیا گیا. اس کے علاوہ پھر اب ایسٹ پاکستان کے حوالے سے ذرا دیکھتے ہیں. ایسٹ پاکستان ہمیشہ جو ہے وہ ویسٹ پاکستان سے پور رہا ہے اور ان کے جو ہے وہ وجہ یہ تھی کہ ان کو ڈیسیجن میکنگ کے اندر گورنمنٹ کے ڈیسیجن میکنگ میں کوئی اتنا خاص اختیار نہیں تھا. پھر وہاں پر جو ہے وہ فوڈ شارٹیج اور اس قسم کے فلڈ اور پروگرام آتے تھے. پھر چودھری محمد علی نے جن کو انہوں نے پرائم منسٹر بنایا تھا انہوں نے ریزائن کر دیا تھا 12 ستمبر 1956 کو. پھر ان کی جگہ پھر انہوں نے ریپلیس کیا حسین شہید سہروردی کو. یہ پولیٹیشین تھے فرام ایسٹ پاکستان. ان کو امید تھی کہ یہ جو ہے وہ اب صورتحال بہتر ہوگی، لیکن وہ ان کے پپٹ نہیں بننا چاہتے تھے، کٹ پتلی بن کے کام نہیں کرنا چاہتے تھے. تو وہ بھی اکتوبر 1957 میں ڈسمس ہو گئے تھے. پھر اس کے علاوہ ملک فیروز خان نون کی گورنمنٹ آئی تو وہ اس سے بھی زیادہ ڈویژن میں تھی، تو وہ بھی پھر جو ہے وہ کوئی خاص کام نہیں کر سکی تھی. اس سے پھر یہ ہو کہ ان کی جو اپنی گورنمنٹ تھی وہ کمزور ہونا شروع ہو گئی اور ان کی نیشنل اسمبلی میں جو ہے وہ پاور بھی کم ہونا شروع ہو گئی. تو پھر انہوں نے 7 اکتوبر جب دیکھا 7 اکتوبر 1958 میں کہ یہ میرے خلاف جو ہے وہ کانسٹنٹ ڈس ایگریمنٹ ہے گورنمنٹ کے اندر، تو انہوں نے پھر ایز اے پریزیڈنٹ جو ہے وہ ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا اور پھر وہ انہوں نے پاور جو ہے وہ ہینڈ اوور کر دی تھی کمانڈر ان چیف جنرل ایوب خان نے. پھر جنرل ایوب خان نے جو ہے وہ 27 اکتوبر کو مکمل طور پر سنبھال لیا سارا کچھ اور ان کو جو ہے وہ ایکسائل کر دیے تھے لندن میں. اور یہ ملک کا پہلا آپ کہہ سکتے ہیں کہ ملٹری رول تھا. میں ذرا اس کو ذرا بعد میں ڈسکس کرتا ہوں، آپ سے پہلے ذرا اس کو مکمل کر لوں. ڈکلیریشن آف مارشل لاء، جس وقت مارشل لاء لگا اکتوبر 1958 میں، تو جو 23 مارچ 1956 کا آئین تھا اس کو اپروگیٹ منسوخ کر دیا گیا تھا. اور جو گورنمنٹ تھی ول بی ڈسمس امیجیٹ افیکٹ، جو کہ الیکٹڈ گورنمنٹ تھی، یعنی کہ جو گورنمنٹ ڈیموکریٹک لیول کی گورنمنٹ تھی وہ ختم ہو گئی تھی اور نیشنل پروونشل اسمبلیوں کو ڈیسالو تحلیل کر دیا گیا تھا، تمام پارٹیز کو ختم کر دیا گیا تھا. اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جب تک جو ہے وہ مارشل لاء کوئی الٹرنیٹیو گورنمنٹ نہیں آ جاتی تو مارشل لاء رہے گا. اچھا اس کے علاوہ دوسری اہم چیز کہ یہ کیوں لوگ اپسیٹ تھے، یہ والے وائی واز ایسٹ پاکستان اپسیٹ اوور سیپریٹ الیکٹوریٹ ایشو. جو اگر ہم دیکھیں کہ مسلم لیگ نے جس وقت سیپریٹ الیکٹوریٹ حاصل کیا 1909 میں، وہ بھی یہی چاہتے تھے کہ مسلمان کے مقابلے میں مسلمان کھڑا ہو تاکہ ہماری تعداد جو ہے وہ سیٹوں کی بڑھ سکے.
لیکن مسئلہ یہ تھا کہ ایسٹ پاکستان کے اندر ہندو جو ہے وہ کسی جگہ پر بہت پاورفل تھے گورنمنٹ مشینری میں اور فائنینشیل پوائنٹ آف ویو سے بڑے طاقت میں تھے یہ. سو اب انہوں نے کتنی سیٹیں پر ان کا کنٹرول تھا، حالانکہ یہ مائنورٹی میں تھے تو ان کی 309 میں سے 142 سیٹوں پر کنٹرول تھا. اگر ان کو سیپریٹ الیکٹوریٹ دیتے تھے تو ان کی صرف اور صرف 70 سیٹیں بنتی تھی. لیکن اس کو بھی جو ہے وہ اپریل 1957 میں نیشنل اسمبلی نے سیپریٹ الیکٹوریٹ کو ریجیکٹ کر دیا. تو اس سے پھر جو ہے وہ ایسٹ پاکستان کے لوگوں کے اندر مزید فرسٹریشنز اور اینگر جو ہے وہ ڈیولپ ہوا. تو ایسے ملک علیحدہ نہیں ہوتے ہیں، تو اس کے پیچھے جو ہے وہ سالوں سال یا ڈیکیڈز کی جو ہے وہ ناانصافیاں شامل ہوتی ہیں، تو ملک جو ہے وہ سیپریٹ ہوتے ہیں، پروونسز سیپریٹ ہوتے ہیں. سو آج کا لیکچر یہیں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. لیکچر کو سننے کے لیے شکریہ، تھینک یو ویری مچ. اور میں تمام کے جو ہے وہ لنکس نیچے پرووائڈ کر دوں گا.